شر میں مجھے خوف کوئی ہو بھی تو کیوں ہو محشر میں مجھے خوف کوئی ہو بھی تو کیوں ہو معراج اسی سمت ہوں حسنین جدھر نصیبوں کو جگایا ہے علی نے ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے ہمیں اپنا بنایا Hey, Mona.
علی ہو زما پر اے مولا علی علی دل پر علی علی ہو زما پر اے مولا علی علی دل بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم لوگ زیارت پہ جا رہے ہیں بغداد میں وہاں پہ ہم لوگ پہلے جائیں گے حضرت بہلول دانا پہ اور پھر حضرت معروف قرقی پہ جائیں گے پھر حضرت امام ابو حنیفہ کے یہاں جائیں گے پھر حضرت ابو بکر شبلی کے یہاں جائیں گے پھر حضرت بشیر حافی کے یہاں جائیں گے کے دم سے ہے بہار رخ کون حسنین کے دم سے ہے بہار رخ کون چرخ نبوت کے یہی شمس و قمر ہے چرخ نبوت کے یہی شمس و قمر ہیں زندہ باد اللہ اکبر اللہ اکبر
استاد جبرائيل مكرم علي علي استاد جبرائيل مكرم علي علي مولاي كائنات معظم علي علي مولاي كائنات معظم علي علي سردار انبياء تبسم علي علي جسم علی جان علی ہے مجھ پہ سر و سامان کا سامان علی ہے ایمان کا متلاشی ایمان کی کہہ دوں محمد قسم خدا کی علی نبی سے نبی علی سے
جمال بابر کے سید البشر دیکھا شاہ عرش پر دیکھا گوھر فشا ہوئے لال لب رسول کریم نرالا مرتبہ حیدر کا عرش پر دیکھا ولی ولی کی صدا تھی جہاں جہاں پہنچے علي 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 عل